برطانوی پولیس نے نفرت انگیز تقریر کرنے کے الزام میں الطاف حسین پر دہشت گردی کی دفعہ کے تحت فرد جرم عائد کرتے ہوئے انہیں یہ حکم دیا ہے کہ وہ ہر وقت ایک الیکٹرانک ٹیگ بھی پہنیں گے تاکہ 1 نومبر تک ان کی نقل و حرکت پر نظر رکھی جا سکے۔ الطاف حسین کے خلاف مقدمے کی سماعت 1 جنوری سے سینٹرل کرمنل کورٹ میں شروع ہوگی۔ بانی ایم کیو الطاف حسین 10 اکتوبر کو نفرت انگیز تقریر کے الزام میں ضمانت ختم ہونے پر تیسری بار لندن پولیس اسٹیشن میں پیش ہوئے، جہاں انہوں نے تیسری بار بھی لندن پولیس کے سوالوں کے جوابات نہیں دیے، جس پر انہیں حراست میں لے لیا گیا۔ اسکاٹ لینڈ یارڈ نے بانی ایم کیو پر دہشت گردی ایکٹ سن 2006 کے تحت فرد جرم بھی عائد کی، جس کے بعد انہیں ویسٹ منسٹر میجسٹریٹ کورٹ میں پہنچایا گیا۔ ویسٹ منسٹر میجسٹریٹ کورٹ کی موجودہ چیف میجسٹریٹ سینئر ڈسٹرکٹ جج ایم آر بوتنوٹ نے سماعت کی۔ الطاف حسین نے جج کے سامنے اپنے نام، تاریخ پیدائش اور پتے کی تصدیق کی اور ایڈریس کی تصدیق کی۔ جج نے بانی متحدہ سے پوچھا کیا انہیں معلوم ہے کہ ان پر دہشت گردی کے الزامات میں فرد جرم عائد کی گئی ہے۔ جج نے الزامات کی تفصیل بانی متحدہ کو پڑھ کر سنائی، تاہم بانی متحدہ الطاف حسین نے جج کے سامنے خود پر عائد الزامات کو قبول کرنے سے انکار کر دیا۔ سماعت کے دوران کراؤن پروسیکیوشن سروس کی وکیل نے عدالت میں موقف اپنایا کہ اس کیس کو آگے بڑھانا عوام کے مفاد میں ہے۔ انہوں نے جج کو بتایا کہ الطاف حسین پاکستانی نژاد برطانوی ہیں۔ انہوں نے کراچی میں موجود اپنے کارکنوں سے کہا کہ وہ میڈیا اداروں کو بند کر دیں اور انہیں تشدد پر بھی اکسایا۔ اس نتیجے میں املاک کو نقصان پہنچا اور ایک شخص جاں بحق بھی ہوا۔ اس موقع پر جج نے استفسار کیا کہ کیا یہ اپوزیشن جماعت کے سیاستدان ہیں، جس پر کراؤن پروسیکیوشن سروس کی وکیل نے ہاں میں جواب دیا۔ دوسری جانب الطاف حسین کے وکیل نے جج کو بتایا کہ ان کے موکل نے ہمیشہ انصاف کے لیے جدوجہد کی ہے اور وہ خود پر لگائے جانے والے الزامات کو یکسر مسترد کرتے ہیں۔ کراؤن پروسیکیوشن اس موقع پر جج سے درخواست کی کہ الطاف حسین کی ضمانت مشروط ہونی چاہیے، انہیں کسی بھی ذرائع سے پاکستان میں سیاسی صورتحال پر تبصرہ کرنے کی اجازت نہیں ہونی چاہیے۔ عدالت کو چاہیے کہ ان کا پاسپورٹ ضبط کر لے اور کسی بھی عوامی اجتماع سے ان کے خطاب پر پابندی بھی لگائی جائے۔ کراؤن پروسیکیوشن کی درخواست پر جج نے بانی ایم کیو الطاف حسین کی ضمانت پر سخت شرائط عائد کر دی۔ جج نے کہا کہ الطاف حسین ہر رات اپنی رہائش گاہ پر قیام کریں گے اور ان پر نائٹ کرفیو نافذ ہوگی، وہ عدالت کی اجازت کے بغیر سفر بھی نہیں کر سکیں گے۔ جج نے الطاف حسین کے برطانیہ اور پاکستان میں کسی بھی قسم کے میڈیا فورم پر شرکت پر بھی پابندی لگا دی۔ ساتھ ہی عدالت نے کہا کہ الطاف حسین پر پابندی کی سیاسی صورتحال پر کسی بھی قسم کا تبصرہ کرنے پر پابندی ہوگی۔ ساتھ ہی عدالت نے کہا کہ الطاف حسین پر پاکستان کی سیاسی صورتحال پر کسی بھی قسم کا تبصرہ کرنے پر پابندی ہوگی۔ الطاف حسین کا پاسپورٹ بھی برطانوی پولیس کی تحویل میں رہے گا اور وہ کسی اور سفری دستاویز کے لیے درخواست نہیں دے سکیں گے۔ بانی ایم کیو ہر وقت ایک الیکٹرانک ٹیگ بھی پہنیں گے، جبکہ عدالت نے اس مقدمے کی رپورٹنگ پر سیکشن 52A بھی نافذ کر دی ہے۔ اس موقع پر الطاف حسین نے عدالت کے روبرو اعتراف کیا کہ انہیں ضمانت کی شرائط اچھی طرح سمجھ آ گئی ہیں۔ ذرائع کے مطابق وہ سماعت کے دوران آبدیدہ بھی ہو گئے۔